SDI चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करें ताकि आपको सबसे पहले हमारे नए वीडियोस और लाइव इज्तिमा की लिंक मिले। वल्आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन वअला आलिहि व अस्हाबिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़द अफ़लह मन तज़क्का व ज़करा अस्म रब्बिही फ़सल्ला सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गौसे आज़म बमने बेसरो सामा मददे क़िबले दी मददे काबे ईमा मददे इंतज़ारे करमे तुस्त मने ऐनी रा ए खुदा जुओ खुदा बीनो खुदा दा मददे बगिरदा बेबला उफ्ताद कश्ती ज़ईफ़ानो शकिस्ता रातो पुश्ती बहक के ख़ाजे उस्मान हारून मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती। ज़वील एहतराम अर्श मकाम सादात किराम उलमाए ज़वील एहतराम इज़्ज़त माब इफ़्फ़त माब पर्दा नशीन मेरी माओ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। निहायती अदब और एहतराम के साथ हम और आप मिलकर सरवरे सरवरा मालिक इंसो जां सय्याह ला मकां मालिक कौनो मकां हुजूर क़ायदुल मुरसलीन ताहा व यासीन अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफ़ा अरवाहुना फ़िदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह अक़दस व अनवर में मेरे साथ ख़वातीन व हज़रात मिलकर पढ़ें अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीज़ों, ये दुनिया है। दुनिया लोगों को बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जिस दिन लोगों को दुनिया की हकीकत पता चल जाए उस दिन लोग दुनिया को मरी हुई बकरी के एवज भी कबूल न करें। यानी कि आज इंसान सब कुछ दे करके दुनिया लेना चाहता है, बल्कि बदबख्ती इस हद को पहुंच चुकी है कि लोग ईमान भी बेच करके दुनिया खरीदना चाहते हैं। लेकिन दुनिया की हैसियत ये है, अल्लाह के हबीब गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह के नजदीक दुनिया की हैसियत अगर मच्छर के पर के बराबर भी होती तो अल्लाह तबारक व ताला ये दुनिया का कोई हिस्सा कभी काफिरों को अता न फरमाता। अल्लाह के नजदीक अगर मच्छर के पर के बराबर दुनिया की हैसियत होती तो फिरऔन बादशाह न बनता, बल्कि बादशाहत जाहिरी मूसा के हाथ में होती। नमरूद बादशाह न बनता, बल्कि पूरी कायनात की हुकूमत हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हाथ में होती। हालांकि हकीकत तो यही है, हाकिम तो सही मानों में मूसा व इब्राहीम ही रहे, लेकिन जाहिरी हुकूमत की बात कर रहा हूँ, जाहिरी मानो मनाल की बात कर रहा हूँ। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, दुनिया ये है कि दुनिया के अंदर जो चीज हसीन नजर आती है वो हसीन नहीं है, बल्कि उसके अंदर जो है वो कबाहत है, उसके अंदर
तबाही और बर्बादी है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, दुनिया ये है कि दुनिया के अंदर इंसान की हर ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकती। अल्लाह अकबर, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान, मगर फिर भी वो कम निकले। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, तो दुनिया के अंदर जो है हर ख्वाहिश इंसान की पूरी नहीं हो सकती, और इंसान ये सोच करके बैठा है कि मुझे जो कुछ मिलेगा वो सब दुनिया के अंदर मिलेगा। ये बहुत धोखा है, ये बहुत फरेब है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, अल्लाह के हबीब गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, अगले पिछलों को दुनिया ने धोखा दिया। मैं मोहम्मद ऐलान करता हूं कि तुम दुनिया के मक्र से होशियार रहना, दुनिया के फरेब से होशियार रहना। कहीं तुम्हें दुनिया जो है वो मक्र में मुब्तला न कर दे, कहीं दुनिया तुम्हें धोखे में मुब्तला न कर दे। सरकार मौलाए कायनात ने अपने खुतबात में इरशाद फरमाया कि दुनिया मुझे धोखा देना चाहती है, लेकिन मैं दुनिया को झिड़कता हूं। और आपका हाल ये था, लोगों के सामने ही नहीं बल्कि अपनी रातों को मुसल्ले पर बैठ करके मौलाए कायनात दाढ़ी पकड़ करके रो करके कहते थे, ऐ दुनिया मुझे धोखा न देना, तू धोखा किसी और को देना, तू फरेब किसी और को देना। मौलाए कायनात ने तो यहां तक फरमाया कि ऐ दुनिया, तुझे 3 तलाक दी जा चुकी है, अब तेरा मेरे साथ क्या ताल्लुक है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, आप सोचती होगी दुनिया क्या है। दुनिया ये है कि अल्लाह को भूल जाने का नाम दुनिया है और अल्लाह को याद रखने का नाम दीन है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, आज जो है हालात दिगरगू होते जा रहे हैं, आज हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। इंसान सब कुछ दुनिया ही में पा लेना चाहता है, इंसान समझता है जो मैं चाहूंगा वो होगा, लेकिन मौलाए कायनात फरमाते हैं, अल्लाह की मारिफत मुझे अल्लाह रब्बुल इज्जत के फैसलों से नसीब हुई, अल्लाह रब्बुल इज्जत की पहचान मुझे अल्लाह के फैसलों से नसीब हुई। यानी मुझे इस तरीके से रब की मारिफत अता हुई कि मैं जो चाहता था मेरे इरादे टूट जाते थे, यानी मैं जो चाहता था मेरे इरादे टूट जाते थे। तो तब मैंने अल्लाह को पहचाना कि मैं जो चाहता हूं उसको तोड़ने वाली जात भी कोई है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, लेकिन अजीब सी बात है, अल्लाह अकबर, हर बात अल्लाह वालों की चाही हुई भी ना हुई। हालांकि अल्लाह वालों के चाहने से बहुत कुछ होता है, लेकिन अगर उनकी जिंदगी का आप मुताला करें तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि उन्होंने उसको चाहा और वो न हुआ, उन्होंने उसको चाहा और वो न हुआ। इसका मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो चाहे वही होता है, और रब तबारक व तआला के महबूब बंदे अल्लाह के चाहने से चाहे तो वो होता है। लेकिन अल्लाह की मर्जी कुछ और हो और बंदे की मर्जी कुछ और हो तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत की मर्जी गालिब रहती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, मेरी बात को आप दूसरी तरफ पता ही न ले जाएं। हमारा अकीदा यही है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अल्लाह वालों को यह इख्तियार अता फरमाया है कि वो मिट्टी को अगर सोना कह दे तो सोना हो जाता है, लेकिन बाज मामलात में अगर कुदरत किसी अल्लाह वाले को आजमाना चाहती है तो अल्लाह तबारक व तआला की कज़ा बहरहाल जो है हर एक के फैसले पर गालिब है। यही हमारा अकीदा है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, अल्लाह अल्लाह, आप मुझे बताएं, हजरत नूह अलैहिस्सलाम चाहते थे कि मेरी कौम पर फौरन अजाब आए, लेकिन दुआए नूह और अजाब इलाही के दरमियान कमो बेश 40 साल का फासला है। तो अब आपको पता चला कि अजाब तो आया, लेकिन अल्लाह अल्लाह, मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम की कनीजों, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ के 40 साल के बाद आया। ये अल्लाह की हिकमत है। इसी तरह कौम लूत पर अजाब न आए, ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम चाहते थे। अल्लाह ने फरमाया, इब्राहिम इस कौम के लिए दुआ न करना क्योंकि मैं अजाब करने का फैसला कर चुका हूं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, अब पता चला कि
کہ اپنی ہر خواہش دنیا میں پوری نہیں ہو سکتی، اور اگر آپ اپنی ہر خواہش کو دنیا میں پوری کرنے کے چکر میں رہے گی تو دنیا کی ٹھوکروں میں آ جاؤ گی، تباہ و برباد ہو جاؤ گی، ہلاک ہو جاؤ گی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، بہت ساری خواہشات کے اندر آج انسان کی نفسانی خواہشات بہت عروج پر ہے، اس لیے کہ لقمے معتبر نہ رہے، ماحول معتبر نہ رہا، تعلیم معتبر نہ رہی، صحبت معتبر نہ رہی، تو انسان کا نفس بھی غیر معتبر ہو گیا۔ نفس یہی کیا کم تھا کہ انسان کو برائی کی طرف لے جانے والا تھا، لیکن اللہ اکبر، اس نفس نے کیا قیامت ڈھائی کہ انسان کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا۔ اور یاد رکھنا، نفس انسان کو بالخصوص مردوں کو بھی گمراہ کرتا ہے، لیکن نفس کا غلبہ عورتوں پر کچھ زیادہ واقع ہوا ہے، اس لیے کہ عورتیں صنف نازک ہے، عورتوں میں فیصلہ کرنے کی قوت مردوں کے مقابلے میں کم ہوتی ہے، عورتوں کو عقل مردوں کے مقابلے میں کم ہے، اس لیے عورتیں بہت جلدی نفسانی خواہشات کا شکار ہو جاتی ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، حالانکہ اللہ نے عورت کو بہت بلند مرتبہ عطا کیا، بہت بلند مقام عطا کیا، اللہ نے بڑی عظمتیں عطا کی، ہاں ہاں، حوا ہی کو تو عورت کہا جاتا ہے، مریم ہی کو تو عورت کہا جاتا ہے، آسیہ ہی کو تو عورت کہا جاتا ہے، زینب ہی کو تو عورت کہا جاتا ہے، بلکہ اللہ اکبر، بعض مقامات پر قوم جب مردوں کی سرداری سے محروم ہو گئی تو ہماری قوم کی عورتوں نے مردوں جیسا کارنامہ انجام دیا۔ کیا دنیا نہیں جانتی کہ جب سر نیزوں پر حسنین امام حسین اور ان کے ساتھیوں کے اٹھائے گئے تو اس وقت سالار قافلہ سیدہ زینب بن کر کے قافلے کو سلامتی کے ساتھ مدینے تک پہنچاتی ہے، بلکہ میرا خراج تو سیدہ کو یوں ہے کہ اللہ اکبر، امام حسین تو کربلا میں شہید ہو گئے، لیکن مدینے سے مدینے تک اگر کوئی قافلے کے ساتھ رہا تو وہ زینب کبریٰ ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کی کنیزوں، پتا چلا عورت کا مقام بڑا بلند ہے، عورت کا مرتبہ بڑا بلند ہے، عورت بڑی شان والی ہے، عورت گھر کی ملکہ ہے، عورت بیٹی ہو تو ماں باپ کے لیے جنت، عورت نیک بیوی ہو تو شوہر کے لیے جنت، عورت ماں ہو تو اولاد کے لیے جنت، یعنی ہمارے یہاں عورت کا دوسرا تصور جنت ہے۔ کوئی کسی کو وہ مرتبہ نہیں دے سکتا جو اسلام نے عورت کو عطا کیا ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، لوگ کہتے ہیں کوئی عورت نبی نہیں ہوئی، لیکن میں یہ کہتا ہوں جتنے نبی ہوئے وہ سب عورت کی گود میں پرورش پائے، جتنے انبیاء ہوئے وہ سب عورتوں کی گود میں پرورش پائے، عیسیٰ بھی مریم کی گود میں آئے، نبی بن باپ کا تو پیدا ہوا، نبی بن باپ کا تو پیدا ہوا، لیکن نبی حضرت آدم کے سوا کسی بغیر ماں کے بغیر پیدا نہ ہوا، بلکہ ماں کی شان یہ ہے، اللہ نے میرے نبی کو نبی امی کہہ کر کے پکارا، اور نبی امی کا ایک معنی یہ بھی ہوتا ہے، جو ہے وہ ماں کو کہتے ہیں، اور یا نسبتی ہونے کی وجہ سے ماں والا، یعنی ماں کا مرتبہ یہ ہے، عورت کا مرتبہ یہ ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کو امی کہہ کر یعنی ماں والا کہہ کر کے پکارا۔ آپ اندازہ تو فرمائے، جس کی ماں کی شان کی آقا عالم یہ ہو، جس کی ماں کی شان کی عظمت کا عالم یہ ہو، اللہ اللہ، عورت کی عظمت کا اندازہ ہم کیسے لگا سکتے ہیں؟ لیکن یہ بہت افسوس کی بات ہے، وہ عورت جس کے قدموں تلے جنت، وہ عورت جس کی پیدائش پر ماں باپ کو جنت، وہ عورت اللہ اکبر جو شوہر کے لیے جنت، اگر وہی عورت جہنم کے راستے پر جائے، اگر وہی عورت کچھ جہنم کا ایندھن بنے، یہ بھی کہا گیا عورت کو جنت کہا گیا ہے، اور دوسرے مقام پر یہ کہا جاتا ہے کہ جہنم میں سب سے زیادہ عورتیں جائے گی، لیکن معاملہ یہی ہوا جیسے کوئی دریا کے کنارے رہ کر کے پیاسا رہے۔ اللہ اکبر، آپ ماں باپ کے لیے جنت ہے، آپ شوہر کے لیے جنت ہے، آپ اولاد کے لیے جنت ہے، لیکن آپ اپنے کرتوت کی وجہ سے جہنم کا ایندھن بن رہی ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، آج جو ہے دنیا کے اندر نچنیا عورتوں کی ضرورت نہیں، آج دنیا کے اندر زینب کے کردار کی ضرورت ہے، آج دنیا کے اندر اداکارہ عورتوں کے کردار کی ضرورت نہیں، آج دنیا کے اندر سیدہ فاطمہ الزہرا کے کردار کی ضرورت ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، سنی اجتماع میں آنے والی میری ماں اور بہنوں، آج بڑے درد دل کے ساتھ میں ایک بات آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔
اس لیے کہ اس مجمع کے اندر مجھے امید ہے 80% میری بہنیں جو ہے وہ نوجوان ہیں. اللہ اکبر. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، آج عورتوں کے لیے بلکہ نوجوان لڑکیوں کے لیے ایک مسئلہ بہت زیادہ بنا ہوا ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے پسند کی شادی. پسند کی شادی ایک بھوت سوار ہے لوگوں پر، پسند کی شادی، اور اس کو فیشن بنا دیا گیا ہے. لو میرج کہا جاتا ہے، کبھی روشن خیالی کہا جاتا ہے، کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ اپنی پسند سے شوہر ڈھونڈو. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، میرے پاس وقت کم ہے لیکن صرف دل کا درد میری ان بہنوں تک پہنچانا چاہتا ہوں جن کو یہ بھوت سوار ہو گیا ہے کہ ہم فلمی اداکارہ کو دیکھ کر ہم بھی اپنا شوہر خود پسند کریں گے. ہم جو ہے اللہ اکبر سیریل کی اداکارہ کو دیکھ کر اپنی زندگی کا ساتھی ہم خود پسند کریں گے. میں زیادہ نہیں کہنا چاہتا، صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں میری بہن، میں تمہیں اچھی طرح سے جانتا ہوں، جب تم عید کے موقع پر دوپٹہ اور چوڑیاں خریدنے جاتی ہو تو تم اکیلے نہیں جاتی. مجھے پورا یقین ہے ہر عورت کی فطرت ایک جیسی ہوتی ہے. میرے شہر کی عورتیں جیسی ہے، بھروچ کی عورتوں کی فطرت بھی وہی ہے، وہی فطرت احمد آباد کی عورتوں کی بھی ہے، وہی فطرت جو ہے یو پی بہار کی عورتوں کی بھی ہے. مجھے عورتوں کی فطرت اچھی طرح سے پتا ہے کہ جب کوئی عورت عید کے دوپٹے اور چوڑی کو خریدنے کے لیے جاتی ہے، عورت کبھی اکیلے نہیں جاتی، لڑکیاں کبھی اکیلے نہیں جاتی، ایک دو سہیلیوں کو لے کر جاتی ہے، یا کبھی اپنی ماں کو لے جاتی ہے، کبھی اپنی بڑی بہن کو لے جاتی ہے. یعنی عورت پسند کے معاملے میں بہت زیادہ حساس واقع ہوئی ہے. مجھے بتاؤ دوپٹے سے میں چوڑی ڈھونڈنے کے لیے 3 سہیلیوں سے مشورہ کرتی ہو، کبھی ماں سے مشورہ کرتی ہو، کبھی بہن سے مشورہ کرتی ہو. جو چوڑیاں عید کے ایک دن پہننا ہے اس کے لیے اتنی محتاط ہو، اور جسے زندگی کا ساتھی بنانا ہے اس کے لیے بغیر مشورے کے چن لیتی ہو، جس کے ساتھ زندگی بھر رہنا ہے اس کے لیے بغیر مشورے کے چن لیتی ہو. مجھے بتاؤ تو صحیح، چوڑیاں چننے کے لیے تم نے اتنی توجہ کی، اتنی فکر کی، اتنے مشورے کیے. اور یاد رکھنا جو کام بغیر مشورے کے ہوتا ہے اس میں کبھی خیر نہیں ہوتی، اس میں کبھی خیر نہیں ہوتی. میرے پیارے آقا علیہ السلام کی کنیزوں، اچھی طرح سے یاد رکھنا، اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جو مشورہ کرے وہ کبھی ذلیل نہیں ہوتا، اور جو مشورے کے بغیر کام کرے وہ تباہ ہو جاتا ہے. اللہ اکبر. اللہ نے حبیب سے فرمایا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، اے محبوب اپنے صحابہ سے مشورہ کیا کریں. اسی لیے میرے آقا، حالانکہ حضور کو کسی کے مشورے کی ضرورت نہیں، لیکن اللہ کو قانون عطا کرنا تھا اپنے بندوں کے لیے، تو میرے محبوب نے جو صحابی جس میں تجربہ رکھتے تھے حضور ان سے مشورہ لیتے تھے. یہ حضرت سلمان فارسی ہی کا تو مشورہ تھا کہ جنگ خندق وجود میں آئی، خندق حضرت سلمان کے مشورے سے کھودی گئی. اسی طریقے سے اللہ اکبر بدر کے قیدیوں کی آزادی کا معاملہ یہ صدیق اکبر کا مشورہ تھا. اسی طریقے سے بلکہ مقام ابراہیم کو مسلح بنانے کا مشورہ حضرت فاروق اعظم کا مشورہ تھا. یہ اور بات ہے، اس کی تائید میں قرآن کی آیت آ گئی وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، لیکن ہے تو مشورہ. اللہ کے حبیب نماز کہاں پڑھنا ہے صاحب وہی اس کے لیے مشورہ کر رہے ہیں. توجہ کریں میری بہنیں، توجہ کریں. ساری دنیا کی عقل ایک طرف، مصطفیٰ جان رحمت کی عقل شریف ایک طرف. وہ اتنی عظیم ذات حرم میں مصلی کہاں بنا اس کے لیے مشورہ کریں. اور ہماری لڑکیاں 16-17 سال کی اتنی ایڈوانس کہ زندگی کا ساتھی ڈھونڈنے کے لیے کسی سے مشورے کی ضرورت نہیں، اپنی پسند سے کریں گے، اپنی پسند سے کریں گے. اور سنو، یہ تجربات کی بات ہے. بہت ساری اسلامی بہنوں نے کسی کے ذریعے کہلوایا، فون کیا، تحریریں لکھی کہ بھائی ہم تو لٹ گئے، سید صاحب ہم تو لٹ گئے، ہم نے تو کسی پہ اعتماد کیا تھا، اور اس کے بعد اس نے شادی کے بعد 1-2 بچے ہونے کے بعد چھوڑ کے ایسا بھاگا، اب ہم نہ ماں کے گھر لوٹنے کے قابل رہے اور نہ اب شوہر والی رہ گئی. اس دنیا میں سب سے زیادہ اگر مہنگی کوئی چیز ہے تو وفا ہے.
آپ आवारा लड़कों से वफा की उम्मीद कर बैठी है मेरी बहनों। आज का दौर इस कदर बेवफाई का दौर है, जब लोग अल्लाह रसूल के वफादार न रहे तो लोग तुम्हारे साथ क्या वफा करेंगे। आप किनसे वफा की उम्मीद लेकर बैठी है मेरी बहनों। मुझे पता है मेरी कौम की मुस्लिम बच्चियां बहुत भोली भाली हैं, मुझे पता है मेरी कौम की मुस्लिम बच्चियां बहुत सीधी सादी है। उनको बहलाया फुसलाया जाता है, कोई जेवर का लालच देता है, कोई नई दुनिया बसाने की बात करता है, कोई तारे कदमों में बिछाने की बात करता है, कोई जान कुर्बान करने की बात करता है। मेरी बहनों ये झूठे और कज़्ज़ाब और मक्कार लोग हैं। इनकी हैसियत कसाइयों जैसी है, कसाब जैसी है। जैसे कसाई बकरी को जो है वो ज़बा करने के लिए जब ले जाता है कमरे में, तो ऐसे ही नहीं ले जाता, बल्कि हरा हरा पाला दिखाता है। बेचारी भोली भाली बकरी देखती है कि मेरा मालिक तो मुझे चारा खिलाना चाहता है, और वो पाले को देख करके उसके पीछे पीछे चल जाती है। लेकिन उस बकरी के मुंह में चंद पत्तों के सिवा कुछ नहीं आता, और उसको जमीन पे लेटा करके हमेशा के लिए ज़बा कर दिया जाता है। लेकिन बकरी ज़बा हो जाती है। बकरी का ज़बा होना बहुत ज्यादा सानेहा नहीं, इसलिए कि बकरी ज़बा होकर किसी के दस्तरखान की जीनत बनने के तो काबिल रहती है। मेरी बात ध्यान से सुनना, बकरी ज़बा होकर किसी ना किसी के दस्तरखान की जीनत बनने के काबिल रहती है। लेकिन औरत की जब आबरू लूट ली जाती है तो औरत कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं रह जाती, वो किसी महफिल के काबिल नहीं रह जाती, सर उठाकर चलने के काबिल नहीं रह जाती। मेरी बहनों याद रखो, क्या जरूरी है कि कोई वादा करेगा तो वफा भी करेगा। इसलिए याद रखना, अगर कोई दाढ़ी वाला भी आपके साथ वादा करे कि मैं तुझे ये दिखाऊंगा, मैं तुझे ये करूंगा, मैं तुझे ये दूंगा, याद रखना अगर वो दीनदार होता तो अफेयर क्यों करता, अगर वो दीनदार होता तो नाजायज ताल्लुकात क्यों कायम करता। दाढ़ी देखकर किसी को दीनदार मत समझा करो, इसलिए कि दीन सिर्फ दाढ़ी का नाम नहीं है। मेरे नबी ने फरमाया तकवा हाँ होना, तकवा तो यहाँ है। अरे जिनके दिलों में दीन बसता है, जिनके दिलों में यार बसता है, वो तो किसी औरत पर नजर उठाने को भी जायज नहीं समझते। इसलिए याद रखना मेरी बहनों, जिंदगी का साथी दीनदार होना चाहिए, जिंदगी का साथी परहेजगार होना चाहिए, जिंदगी का साथी मुत्तकी होना चाहिए। याद रखना, अगर चूड़ी में धोखा खा गई तो चूड़ियां बदल सकती हो, दुपट्टे में धोखा खा गई दुपट्टा बदल सकती हो, मकान में धोखा खा गई मकान बदल सकती हो। लेकिन शौहर जिंदगी का साथी है, अगर उसके सिलेक्शन में, उसको चुनने में धोखा खा गई तो याद रखना पूरी जिंदगी तबाह होगी, पूरी जिंदगी बर्बाद होगी। मेरी बहन, सीरियल की अदाकारा को आइडियल मत बना, इसलिए कि सीरियल की अदाकारा सिर्फ अदाकारा है, उसकी कोई शादी नहीं, उसकी कोई शादी नहीं, उसकी पूरी जिंदगी 3 घंटे की है। आपकी जिंदगी 3 घंटे की नहीं है, आपको तो पूरी जिंदगी जीना है। और एक खास बात मैं अर्ज करूं, शौहर चुनने के मामले में एहतियात कितनी है, ध्यान दें। हुजूर ने अपनी तीनों बेटियों का रिश्ता अपनी मर्जी से किया, लेकिन जो सबसे चहीती बेटी थी उनका रिश्ता भी अपनी मर्जी से नहीं किया, बल्कि मेरे मालिक मेरे आका शेखैन तशरीफ लाए सिद्दीक व फारूक, हाथ मांगा तो हुजूर ने फरमाया मैं मुंतजिर हूं कि अल्लाह का क्या हुक्म है। अपनी चहीती बेटी के मुतालिक हुजूर खुद फैसला नहीं कर रहे। जिनको अल्लाह ने मौत और जिंदगी के इख्तियार दे रखे हैं, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत और जहन्नम के इख्तियार दे रखे हैं, जिनको अल्लाह ने अपने खजानों की कुंजियों का मालिक बनाया है, हुजूर कहते हैं अबू बकर मैं इंतजार में हूं कि मेरा अल्लाह क्या कहता है। क्यों? इसलिए के चुनने के मामले में जितनी बड़ी हस्ती शामिल रहेगी उतनी ज्यादा बरकतें उसमें मौजूद रहेगी। और अल्लाह से बड़ी जात किसकी है, अल्लाह से बड़ी जात किसकी है? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनीजों, इसलिए अपनी मर्जी से फैसला मत करो। दादा की मर्जी हो, दादी की मर्जी हो, माँ बाप की मर्जी हो, वो चुने, हाँ, लेकिन फिर तुम भी इतनी बेदस्तोपा नहीं हो कि माँ बाप दादा दादी जिसके साथ चाहे उसके साथ तुम्हें बिया दे। नहीं, तुम्हें इतना हक है कि जिसको वो चुन कर लाए तुम उसके बारे में हाँ या ना कर सकती हो, लेकिन तुम्हें खुद नहीं ढूंढना है। इसलिए कि कौन नेक है तुम्हें क्या पता। जाहिरी हुस्न देखकर इतना बड़ा फैसला
ظاہری اچھے کپڑے دیکھ کر اتنا بڑا فیصلہ. مجھے معلوم ہے یہ بات. ایک لڑکی کا بیان ہے کہ ایک نوجوان لڑکا اچھے خوبصورت کپڑے پہن کے اچھی اچھی بائک لے کر کے آتا تھا. میں نے سوچا کہ بہت مالدار. اس نے بتایا بھی تھا ہمارا کاروبار یہاں ہے وہاں ہے یہ ہے وہ ہے. اور اس کے بعد جب اس کے چکر کے اندر آبرو لٹا بیٹھی تو بعد میں پتا چلا کہ بائک جس کی لاتا تھا وہ اس کے پڑوسی کی بائک تھی. اس کا خود کا مکان بھی نہیں تھا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، اس طرح سے بے شمار لڑکیاں ہیں، لیکن لوگوں کو محبت کے نام پہ جب نشہ چڑھتا ہے، یہ محبت نہیں ہے، یہ نفسانی خواہشات ہے. اور قرآن کہتا ہے وہ لوگ کامیاب ہو گئے جنہوں نے اپنے نفس کو پاک کیا. خواہشات کی طرف مت جاؤ، دنیا کے حسن و جمال کی طرف مت جاؤ. کوئی ضروری ہے کہ کسی کی چمڑی سفید ہے تو وہ وفادار بھی ہوگا؟ کوئی ضروری ہے کسی کی زبان میٹھی ہو تو وہ اچھا بھی ہوگا؟ ارے لوگ تو ایسے ہیں. ہمارے بزرگوں نے کہا کہ جب شکاری شکار کرنے جاتا ہے پرندوں کا تو وہ جال بچھاتا ہے اور جال پرندے کو نظر نہیں آتا ہے، وہ اس پہ دانے ڈالتا ہے. بیچارے پرندے کو تو دانا نظر آتا ہے اور وہ پرندوں جیسی بولیاں بولتا ہے، پرندوں جیسی آواز نکالتا ہے. پرندے کو لگتا ہے میرا ہی کوئی ہمدرد ہے. دانے دیکھ کر کے نیچے آتا ہے، دانا ابھی منہ میں بھی نہیں جاتا کہ پیر جو ہے جال میں پھنس جاتا ہے. اور ایک بار جال میں پیر پھنس جائے پھر پرندہ نکالنے کی کوشش کرتا ہے. جتنا نکالنے کی کوشش کرتا ہے اتنا ہی اس کے اندر جو ہے اللہ اکبر وہ پھنستا چلا جاتا ہے، اتنا ہی اس کے اندر جو ہے وہ پھنستا چلا جاتا ہے. اور ایک وقت وہ آتا ہے اس پرندے کو بازار میں بیچ دیا جاتا ہے. اے خاتون جنت کی کنیزوں، ایسا ہی ہے. آپ کو دولت کی لالچ دی جائے گی، آپ کو زیور کی لالچ دی جائے گی، آپ کو جو ہے وہ گھر بسانے کی لالچ دی جائے گی، آپ کے ساتھ دنیا بسانے کی لالچ دی جائے گی، آپ کو بڑے بڑے خواب دکھائے جائیں گے، آپ کو ہتھیلی پر جنت دکھائی جائے گی. مگر یاد رکھنا ایسے لوگوں کے بہکاوے میں کبھی مت آنا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، بات اتنی کہہ کر اپنی بات مکمل کرتا ہوں، اس لیے کہ حضور قبلہ مفتی صاحب تشریف لا چکے ہیں اور حضرت قبلہ کی موجودگی میں تاخیر کرنا اللہ اکبر یہ بہت بڑی سوء ادبی ہوگی. اس لیے میں اپنے 2 جملوں پہ بات ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ اس عنوان پر پھر کبھی گفتگو کریں گے. اے خاتون جنت کی کنیزوں، صرف ایک جملہ کہہ کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. پسند کی شادی کرنے والی میری بہنوں سے گزارش ہے کہ جو آپ کے ساتھ پسند کی شادی کی بات کرتا ہے تو وہ ضرور اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر آپ کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے. جو جوان اپنے ماں باپ کا وفادار نہ ہوا وہ آپ کا کیسے وفادار ہو سکتا ہے؟ جس ماں نے دودھ پلایا جب وہ آپ کے لیے اس کو چھوڑ سکتا ہے، جس ماں نے 9 مہینے تک اپنے پیٹ میں رکھا، جب وہ باغی اور غدار اپنے ماں باپ کے ساتھ، ایسی ماں کے ساتھ جس نے انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا، جس نے بولنا سکھایا، جس نے اپنے منہ کے لقمے اس کے حلق کے اندر ڈالے، جس نے سردیوں کے اندر اس کے پیشاب پہ خود سو کر کے اس کو سوکھے میں سلایا، جب وہ نوجوان آپ کے حسن کی وجہ سے آپ کی ماں کے ساتھ اس کی اپنی ماں کے ساتھ وہ غداری اور بغاوت کر رہا ہے، اپنے محنتی باپ کے ساتھ غداری اور بغاوت کر رہا ہے، تو آپ کا حسن دیکھ کر جو اپنے ماں باپ سے بغاوت کر سکتا ہے، اگر آپ سے زیادہ خوبصورت لڑکی کوئی نظر آ گئی تو وہ آپ کے ساتھ بھی ایسے ہی بغاوت کرے گا. جو اپنے ماں باپ کا نہ ہوا وہ کس کا ہو سکتا ہے؟ اس لیے میری بہن ذرا سوچ کر فیصلہ کرنا، دنیا کے دھارے میں بہ نہ جانا، دنیا کے بہاؤ میں بہ نہ جانا. سنی دعوت اسلامی آج آپ کو یہ پیغام دیتی ہے، زندگی کا ساتھی اپنی مرضی سے طے نہ کرو بلکہ اپنے ماں باپ کی مرضی سے طے کرو. اور جب اس کو ڈھونڈنے نکلو تو پہلی شرط یہ دیکھو وہ دیندار ہے کہ نہیں. دیندار ہوگا تو آپ کو سکون اور اطمینان کی جو ہے وہ زندگی عطا کرے گا، آپ کی زندگی خوشگوار ہوگی، آپ کی زندگی میں بہاریں ہوگی. شوہر غریب ہو لیکن دیندار ہو تو وہ اپنی بیوی کو اتنا سکون عطا کرتا ہے کہ دنیا دار مالدار اس کا تصور نہیں کر سکتا. اس لیے میں اپنی بہنوں سے گزارش کرتا ہوں، دنیا کی چمک دمک پر نہ جاؤ بلکہ اپنی آخرت کو خیال میں رکھو. اور یاد رکھنا کہ دنیا کے اندر آپ کتنا ہی اچھا ساتھی ڈھونڈ لیں،
رہنا تو چند دن ہی ہے، اس لیے کہ دنیا فنا ہونے والی ہے۔ کس کی زندگی رہی جو اپنی زندگی رہے گی؟ یا تو پہلے بیوی چلی جاتی ہے یا تو پہلے شوہر چلا جاتا ہے، دونوں میں سے جو جائے بہرحال جو ہے وہ زندگی کا ساتھی چلا جاتا ہے۔ تو چند دن کے لیے اللہ کی ناراضگی کو مول مت لینا، کسی کے بھی ہاتھ میں اپنا ہاتھ مت دینا، اس لیے کہ اگر چند دن کی دنیا کی خاطر آپ نے اپنا ہاتھ کسی غیرے کے ہاتھ میں دے دیا تو اللہ ناراض ہوگا، آپ کی آخرت تباہ ہوگی۔ دنیا ختم ہونے والی ہے، آخرت ہمیشہ رہنے والی ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، حقائق کی طرف آنے کی توفیق عطا فرمائے، باطل کے مکر و فریب سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو اللہ معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔